ही वबरकातुहू। अल्लाह के अस्मा व सिफ़ात के आज के सेशन में आप सबको खुश आमदीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाह के अच्छे अच्छे नामों में से आज हम पढ़ेंगे अस्समद। इसका मतलब है बेनियाज। सूरतुल इखलास में अल्लाह ताला का फरमान है, कह दीजिए वो अल्लाह यकता है, अल्लाह बेनियाज है। अल्लाह ताला ऐसा बेनियाज है कि वो सबका सहारा है और उसका कोई सहारा नहीं। समद उस चट्टान को कहा जाता है जो जंग के लिए सहारा बनती है दुश्मनों के खिलाफ। अल्लाह सुब्हाना व ताला बेनियाज है, उसको किसी सहारे की ज़रूरत नहीं है। वो अपनी ज़ात में बेनियाज है, अपने अफ़ाल में बेनियाज है, अपने अस्मा व सिफ़ात में भी बेनियाज है। अपनी ज़ात में कैसे बेनियाज है? ऐसा बेनियाज है कि जिसको फ़ना नहीं है, ना ही ज़वाल है। ऐसा अव्वल बग़ैर इब्तदा के, ऐसा आखिर बग़ैर इंतहा के। यानी अल्लाह सुब्हाना व ताला को अपने वजूद को कायम रखने के लिए अपने इब्तदा से इंतहा तक के लिए किसी सहारे की ज़रूरत नहीं है। वो बेनियाज है। सूरतुल हदीद में अल्लाह ताला का फरमान है, वही अव्वल है, वही आखिर है, वही ज़ाहिर है, वही बातिन है और वह हर चीज़ का इल्म रखता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने अस्मा व सिफ़ात में बेनियाज है। ऐसा बेनियाज है जिसके जैसे किसी के नाम नहीं है। अपनी सिफ़ात में ऐसा बेनियाज है जिसके जैसी सिफ़ात किसी के अंदर नहीं। सूरह तौहा में अल्लाह ताला का फरमान है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, उसी के लिए हैं अच्छे अच्छे नाम। सिफ़ात में अल्लाह ताला की बेनियाज़ी ऐसी है कि बाकी जितनी भी सिफ़ात है वो सारी की सारी बेनियाज़ी की तरफ दलालत करती हैं, क्योंकि उस जैसी सिफ़ात किसी के अंदर नहीं है। वो पाक है अपनी मखलूक़ात की सिफ़ात से। जैसे सूरतुल इखलास में अल्लाह ताला का फरमान है, ना उसने जना और ना वो जना गया, उसके बराबर का कोई एक भी नहीं है। यानी अल्लाह सुब्हाना व तआला ने ना तो किसी को पैदा किया, ना ही वो किसी से पैदा हुआ है। उसकी टक्कर का, उसकी बराबरी का कोई नहीं। ये ऐब है जो उसकी मखलूक़ात के अंदर है। लेकिन अल्लाह सुब्हाना व तआला बेनियाज़ है इंसानों की जैसी सिफ़ात रखने से। अल्लाह सुब्हाना व तआला अल हलीम है, ऐसा बेनियाज़ है जो जिसकी बुर्दबारी जो है वो कामिल है। अल गनी है, ऐसा बेनियाज़ है जिसको किसी सहारे की ज़रूरत नहीं। वो ऐसा अल जब्बार है, ऐसा तसल्लुत वाला है कि उसका तसल्लुत सारी की सारी मखलूक़ात पर कायम है। इसी तरह से बाकी तमाम सिफ़ात में अल्लाह ताला बेनियाज़ है। इस कायनात में सब अल्लाह की मखलूक़ात हैं और सब अल्लाह की मर्ज़ी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मखलूक़ात में से इंसान भी हैं। इंसान अल्लाह की सबसे अहम मखलूक़ है जिसको अल्लाह ने शऊर दिया है अपनी पहचान के लिए, और फिर इस शऊर की बिना पर तमाम मखलूक़ात पर फ़जीलत अता की है, और फिर इंसान को इख्तियार दिया है, बाकी मखलूक़ात को बिल्कुल भी इख्तियार नहीं दिया। इंसान को इख्तियार देने के साथ साथ ज़िंदगी का मकसद भी बताया है कि इस इख्तियार के साथ क्या करना है। सूरत ज़ारियात में अल्लाह ताला का फरमान है कि मैंने नहीं पैदा किया जिन और इंस को मगर ये कि वो मेरी इबादत करें। इसी तरह से सूरतुल मुल्क में अल्लाह ताला का फरमान है, वो जिसने ज़िंदगी और मौत को पैदा किया ताकि तुम्हें आजमाए कि तुम में से कौन अच्छे अमल करने वाला है। यानी कि इंसान को जो इख्तियार दिया उसमें से अल्लाह ताला जाँचना चाहता है कि इंसान कैसे अमल करता है। अल्लाह ने रास्ता वाज़े किया है अपने कलाम के ज़रिए से कि करने के क्या काम है। सूरतुल इंसान में अल्लाह ताला का फरमान है, बेशक हमने रास्ता खोल दिया है, दिखा दिया है, चाहे तो शुक्रगुजारी की रविश इख्तियार करे, चाहे तो नाशुक्री की। अब अल्लाह का कलाम जो है वो समझने के लिए भी आसान है। सूरतुल कमर में अल्लाह ताला का फरमान है, और अलबत्ता तहक़ीक़ हमने नसीहत के लिए क़ुरआन को आसान कर दिया है, बस कोई है जो नसीहत हासिल करे। और इसकी मिसालें हम समझ सकते हैं कि अल्लाह का कलाम जो है समझने के लिए, नसीहत के लिए आसान है। जैसे कि कोई गैर मुस्लिम इसको अपनी ज़ुबान में एक दफ़ा पढ़ लेता है तो वो ईमान ले आता है, उसको इस पूरे कलाम का मकसद समझ आ जाता है। इसी तरह से जब कोई इंसान एक दफ़ा इसको समझता है पढ़कर, तो अगली दफ़ा में उसको कुछ और सीखने को मिलता है। फिर हर इंसान अपने हालात व वाक़यात के मुताबिक इसको पाता है। किसी भी दौर में ये कलाम पुराना नहीं होता, जबकि दुनिया की सारी किताबें, सारे कलाम पुराने हो जाते हैं। और इसी तरह ज़िंदगी के हर शोबे की ये सारी तफसीलात बताता है। तो गोया अल्लाह सुब्हाना व तआला ऐसा बेनियाज़ है कि उसने अपनी सबसे अहम मखलूक यानी इंसान को पैदा करके छोड़ नहीं दिया, बल्कि उसको ज़िंदगी गुजारने के रास्ते वाज़े करके बताए हैं। इंसान को दिए गए जो इख्तियारात हैं उसके मुताबिक जब इंसान ज़िंदगी गुजारता है, उसी के मुताबिक अल्लाह ताला ने इंसान की ज़िंदगी का आखिरत का फ़ैसला करना है। इंसान हर तरह से अपने रब का मोहताज है। सूरत फ़ातिर में अल्लाह ताला का फरमान है, ए लोगो तुम सब के सब अल्लाह के मोहताज हो और अल्लाह बेनियाज है, तारीफ़ वाला है।
انسان اللہ کا محتاج ہے دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ بے نیاز ہے، جبکہ انسان بے نیاز نہیں رہ سکتا اللہ تعالیٰ سے۔ انسان کو اپنے ایک ایک عمل کے لیے اللہ تعالیٰ کی ضرورت ہے، جیسے کہ سورۃ زلزال میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، تو جو کوئی ذرا برابر بھی نیکی کرے گا وہ اسے دیکھ لے گا، یعنی نیکیوں کا اجر اللہ تعالیٰ ہی دینے والا ہے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ ہر نیکی کا اجر بڑھا کر دینے والا ہے۔ سورۃ النساء میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، بے شک اللہ ذرا برابر بھی ظلم نہیں کرتا، جبکہ اگر کوئی نیکی ہو تو وہ اس کو بڑھاتا ہے اور اپنی طرف سے بڑا اجر دیتا ہے۔ پھر اللہ ہی ہے جو انسان کے گناہوں کا بوجھ بھی ختم کرتا ہے۔ سورۃ ہود میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اور نماز قائم کرو دن کے دونوں کناروں پر اور رات کے قریب، بے شک نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں، یہ یاد رکھنے والوں کے لیے نصیحت ہے۔ پھر اللہ ہی ہے جو انسان کی توبہ کو قبول کرتا ہے اور اس کے سبب انسان کے سارے گناہ مٹا دیتا ہے۔ سورۃ طٰہٰ میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، لیکن جو شخص توبہ کرتا ہے اور ایمان لاتا ہے اور نیک عمل کرتا ہے اور پھر ہدایت پر چلتا رہتا ہے، قائم رہتا ہے، تو میں اس کو معاف کرنے والا ہوں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ زمر میں، کہہ دیجئے اے میرے بندو جنہوں نے اپنے اوپر زیادتی کی ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، بے شک اللہ سارے کے سارے گناہ معاف کر دینے والا ہے، مہربان ہے۔ یعنی انسان اپنے گناہوں کی معافی کے لیے اللہ کا ہی محتاج ہے، اسی طرح سے ہر نعمت کے لیے اللہ کا محتاج ہے، ساری کی ساری نعمتیں دینے والی اللہ کی ہی ذات ہے، اور جب انسان شکر ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کو اور زیادہ کرتا ہے۔ سورۃ ابراہیم میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اور یاد کرو جب تمہارے رب نے اعلان کر دیا، لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، کہ اگر تم شکر کرو گے تو میں تم کو ضرور اضافہ کروں گا، لیکن اگر تم کفر کرو گے تو میرا عذاب بہت سخت ہے۔ پھر اسی طرح سے انسان جو ہے، انسان کی ساری صفات بھی کمزور تر ہیں۔ انسان نیند کا محتاج ہے، کھانا کھانے کا محتاج ہے، کھانا کھا لے تو پھر نکالنے کا محتاج ہے۔ انسان کی سب سے بڑی کمزوری یہ ہے کہ اس کو موت آ جانی ہے، یعنی انسان اللہ تعالیٰ سے بے نیازی کبھی بھی برت نہیں سکتا، آخرکار اسی کا محتاج ہے، اور اسی طرح سے انسان اپنی زندگی میں موت کا ہی محتاج ہے۔ انسان کبھی بھی اللہ سے بے نیاز نہیں رہ سکتا، کیونکہ ساری کی ساری نعمتوں کا مالک اللہ ہے اور دینے والا بھی وہی ہے۔ انسان کی زندگی کے سارے معاملات رجوع بھی اللہ کی ہی طرف پاتے ہیں۔ ہم دیکھیں کہ اللہ کی بے نیازی کی قوت کیسی ہے۔ اس دنیا میں اس وقت تقریباً 8.1 بلین کے قریب انسان موجود ہیں۔ کتنے انسان اس دنیا میں آ کر جا چکے ہم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ آدم علیہ السلام سے لے کر ہمارے زمانے تک جتنے بھی انسان اس دنیا میں پیدا ہوئے اور پیدا ہو کر چلے گئے، پھر ہمارے زمانے کے بعد جتنے بھی پیدا ہوں گے قیامت تک، ایک ایک انسان کو اللہ نے مختلف بنایا، ایک ایک انسان کی زندگیاں مختلف بنائیں، حالات و واقعات مختلف بنائے ہیں، ہر انسان کی حاجتیں مختلف بنائی ہیں، اور اللہ کی کیسی بے نیازی ہے کہ ہر انسان کو ایک ایک انسان کی اس کی حاجات پوری کرتا ہے۔ اس کو ہم اس مثال سے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ اگر ہم کسی انسان کے پاس کوئی حاجت پوری کرنے کے لیے جائیں تو وہ ہماری ایک حاجت پوری کر دے گا یا 2 کر دے گا یا 10 کر دے گا، ساری کی ساری حاجتیں پوری کرنے کی کسی انسان کے اندر سخت نہیں ہے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسی عظیم قدرت کا مالک ہے کہ ہر انسان کی سب حاجتیں پوری کرنے کی پوری قدرت رکھتا ہے۔ تعجب ہے انسان کی غفلت پر کہ اپنے رب سے ہی بے نیازی برتتا ہے، جس کی نعمتوں میں دن رات چلتا پھرتا ہے، اسی کو چھوڑ کر اپنی زندگی میں سب کچھ حاصل کرنا چاہتا ہے۔ انسان کتنا غافل ہے اس رب کی بے نیازی سے، اور چھوٹی سے چھوٹی مخلوقات کے پیچھے بھاگتا پھرتا ہے۔ آئیے تجدید ایمان کریں، بادشاہ کائنات کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کریں، اللہ پر ہی بھروسہ کریں جو کسی کا محتاج نہیں، جبکہ ہم ہر طرح سے اس کے محتاج ہیں۔ اپنی عبادات کو خالص اسی کے لیے کریں۔ آئیے اللہ کو محبت کے ساتھ الصمد کہہ کر پکاریے۔ فائدہ کیا ہوگا اللہ کو اس نام سے پکارنے کا؟ اس کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا، اس کی پہچان ملے گی، اس کی بے نیازی پر یقین آئے گا اور اپنی محتاجگی کا احساس دل میں پیدا ہوگا۔ انسان کی تنہائیاں دور ہوں گی، یہ سوچ کر کہ ایک ہستی میرے ساتھ ہر وقت موجود ہے جس کا میں ہر طرح سے محتاج ہوں۔ شکر دل میں آئے گا یہ سوچ کر کہ اس نے مجھے صرف اپنا محتاج بنا رکھا ہے، مجھے کسی چھوٹی مخلوقات کے سامنے جھکنے کو نہیں کہا۔ اسی طرح سے اللہ کے فیصلوں پر راضی ہونے کی توفیق ملے گی، چھوٹی مخلوقات پر سے بھروسہ انحصار ختم ہوگا، دل میں امید اور خوشی پیدا ہوگی۔ کرنے کے کیا کام ہے؟ کائنات میں اللہ کی بے نیازی کی صفت پر غور و فکر کرنا ہے کہ وہ کیسا بے نیاز ہے، اتنی بڑی کائنات بنا کر اس کو کوئی پرواہ نہیں، وہ بے نیاز ہے، کسی کا محتاج نہیں کسی بھی معاملے میں۔ اپنی ذات کے لیے کچھ بھی چاہیے تو اللہ سے مانگنا ہے،
اور کیسے مانگنا ہے؟ اس کی شان کے مطابق مانگنا ہے، اپنی حیثیت کے مطابق نہیں مانگنا۔ زندگی کے مقصد کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے اور اسی کے مطابق زندگی گزارنی ہے۔ اللہ کے کلام کو سمجھنا ہے، اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ یہ نصیحت کے لیے آسان ہے۔ ایمان کی مضبوطی کے ساتھ ایمان کی مضبوطی حاصل کرنے کے لیے اور اللہ کو پانے کے لیے، اس کے ساتھ تعلق جوڑنے کے لیے اس کو اس نام سے پکارنا ہے۔ زندگی کے کسی بھی معاملے میں بے نیازی چاہیے، کسی بھی معاملے میں دوسروں پر انحصار کرتے ہوں تو پھر کیا کرنا ہے؟ اللہ کو اس نام سے پکارنا ہے۔ مختلف دعائیں پڑھنی ہے، سورۃ الاخلاص کو سمجھ کر دل سے پڑھنا ہے۔ دعا کرنی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا کرتے تھے، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ۔ بے شک میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت اللہ کے لیے ہے، جو رب ہے تمام جہانوں کا، اس کا کوئی شریک نہیں۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، تمام بادشاہت اسی کے لیے ہے اور تمام تعریفیں اسی کے لیے ہیں، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ اللہم لا مانع لما اعطیت، اے اللہ اسے کوئی روک نہیں سکتا جس کو تو عطا کر دے، ولا معطی لما منعت، اور اسے کوئی عطا نہیں کر سکتا جس کو تو روک دے، ولا ينفع ذا الجد منک الجد، اور کسی دولت مند کو اس کی دولت تیرے مقابلے میں فائدہ نہیں دے سکتی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بے نیاز ہے، کسی کا محتاج نہیں ہے، سب کچھ کرنے کی پوری قدرت رکھتا ہے۔ الحمدللہ، آج کے نام سے آپ نے جو کچھ بھی سیکھا ریفلیکشن ضرور شیئر کیجیے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔